فقال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة عماد الدين. محترم بزرگوں اور بھائیوں, اسلام کے پانچ ارکان ہیں: توحید, نماز, روزہ, زکات اور حج. نماز ایک ایسی عبادت ہے جس کا مقابلہ ان چاروں میں سے کوئی نہیں کر سکتا. اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میرے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے. اور اللہ تعالیٰ نے تمام احکام لوگوں کو دنیا ہی میں دیے, لیکن اللہ تعالیٰ نے جب نماز کا موقع آیا تو اللہ تعالیٰ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خود اپنے عرش پر بلایا اور نماز کا تحفہ عنایت فرمایا. اس سے نماز کی اہمیت اور فضیلت پتہ چلتی ہے. اس لیے ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ نماز کی پابندی کریں اور تمام نمازیں فجر, ظہر, عصر, مغرب, عشاء, جمعہ سب کی پابندی کریں. لیکن آج ایسا ہو رہا ہے کہ کوئی فجر کی نماز کوئی پڑھتا نہیں ہے, ظہر میں سب آرام کرتا رہتا ہے, عصر میں چائے پیتے رہتے ہیں, مغرب میں سوئے رہتے ہیں, عشاء میں بھی سوئے رہتے ہیں. لیکن ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ نماز کی پابندی کریں. آج اتنے برے حالات جو آ رہے ہیں ہماری وجہ سے آ رہے ہیں. ہم لوگ نماز بھی ہیں, نماز کی پابندی نہیں کرتے. اسی لیے اللہ تعالیٰ ہم لوگوں سے ناراض ہے. اسی لیے ہم لوگوں پر اتنی پریشانیاں آ رہی ہیں. ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم لوگ نماز کی پابندی کریں. واپس دعوانا ہماری ویڈیو اچھی لگی تو حسنین اردو میڈیا کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, کمنٹ کریں اور شیئر کریں.